औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद करता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है लोहे नामी बॉन्ड के हवाले से है। और बहुत सारे लोग हमारे से रब्ता करते हैं और उनका एक ही सवाल होता है कि हमारे पास प्राइस बॉन्ड पड़े हुए हैं काफ़ी अर्से से और हम उस पर किस्मत आजमाई कर रहे हैं, लेकिन हमें कभी कामयाबी हासिल नहीं हुई। कभी छोटा इनाम, कभी बड़ा इनाम, कुछ भी कोई भी कामयाबी जो है वो हासिल नहीं हो सकी। तो हसूल इनाम के लिए कोई वजीफ़ा, कोई लो तैयार की जाती है जो इनामी बॉन्ड से जो हसूल कामयाबी के लिए कोई अमल जो है वो अगर है तो वो बताएं। तो इस हवाले से एक ख़ास, इसको अमल गना कहते हैं, इसको दौलत का अमल कहते हैं, इसको रिस्क अमल कहते हैं, इसको दौलत के ख़जाने का अमल करते हैं। ज़माने कदीम में दौलत का ख़जाना लोगों को मिलता था, उसकी ज़िंदगी बदल जाती थी। और आजकल के दौर में इनामी बॉन्ड के ज़रिए जो है वो अगर आपका कोई प्राइज़ निकल आता है तो आपकी एक तरह समझ लीजिए कि ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल यकलख्त जो है वो बदल जाती है। लोहे इनामी बॉन्ड जो है वो इस वीडियो में आपको लोहे इनामी बॉन्ड बनाने का तरीका बताएंगे। ये एक लोहे इनामी बॉन्ड जो है अमूमी है। इसके अलावा लोहे इनामी बॉन्ड जो है वो खसूसी भी तैयार की जाती है और लोहे इनामी बॉन्ड जामे भी तैयार की जाती है। इन तीनों लवा के मतलब के सीरीज़ की शक्ल में आपको जो है हम गाइड करेंगे। तो इस वीडियो में आपको ख़ास तौर पर हसूल इनाम के लिए एक वजीफ़ा भी बताएंगे। ये वजीफ़ा बहुत ताकतवर वजीफ़ा है। रिस्क रोज़ी में इजाफ़े के लिए, वसअत रिस्क के लिए, आमदन में इजाफ़े के लिए, हसूल दौलत के लिए, माल दौलत के हसूल के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, जॉब में तरक्की के लिए, माल दौलत और रिस्क और रोज़ी में इजाफ़े के लिए ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। तो ये वजीफ़ा भी आपको साथ इस वीडियो में हम आपको गाइड करेंगे। तो आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ज़ायका इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो नाम, वालिदा का नाम, तारीख़ पैदाइश और अपना एक सवाल जो ज़रूरी है वो हमें भेज दीजिए, तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता देंगे। इसके अलावा अगर आपको लकी स्टोन जानना चाहते हैं कि आपका कौन सा पत्थर आपके लिए मौफिक है, कौन सा पत्थर आपके लिए सूटेबल है, कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए बेहतरी का बायस है, किस दिन पहनना चाहिए पत्थर, किस रंग का पहनना चाहिए और और प्रॉपर वेट और हुजम के साइज़ के मुताबिक आपको पत्थर प्रोवाइड करते हैं। मुनासिब हदिये पे आप हमारे से स्टोन जो है वो अपना लकी स्टोन हासिल कर सकते हैं। अगर कोई लो बनवाना चाहते हैं, लोहे कमर, लोहे शम्स, लोहे ज़ोहरा, लोहे मरीख, लोहे अतारद, लोहे ज़ोहल, लोहे मुश्तरी, सास्तानों की लोहे हमजाद, लोहे शादी, लोहे हुबर तस्खीर और लोहे सफ़र वसीला ज़फ़र तैयार करवाना चाहते हैं, किसी भी किस्म की कोई लो तैयार करवाना चाहते हैं तो हमारे इस नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप हमारे से रब्ता करके अपनी लो जो है वो बनवा सकते हैं। आगाज़ करते हैं वीडियो का। सबसे पहले ये कि लोहे इनामी बॉन्ड जो है ये एक बहुत पावरफुल अमल है और जैसे कि आप जानते हैं कि कोई भी रूहानी अमल जो है उसको बनाने का एक ख़ास तरीक़ाकार होता है। और लोहे इनामी बॉन्ड जो है वो अगर आपने प्राइस बॉन्ड लेकर रखे हुए हैं तो उसको बहुत सारे लोग क्वेश्चन करते हैं हमने बहुत अर्से से लेकर रखे, हमें फ़ायदा नहीं हो रहा। तो जैसे एक दरख्त को उसकी परवरिश करनी पड़ती है, दरख्त को उसकी खाद देनी पड़ती है, उसकी पूरी मेंटेनेंस करनी पड़ती है, पूरा ख्याल रखना पड़ता है, तब जाके वो सही तरीके से फल देता है। तो इसी तरीके से ये इनामी बॉन्ड की लाखों करोड़ों लोगों ने लिए होते हैं, इनामी बॉन्ड लिए होते हैं, उनमें से चंद लोगों का इनाम निकलता है। तो उन लोगों का निकलता है जो इस हवाले से ख़ास तौर पर कोई रूहानी सपोर्ट भी हासिल करते हैं, रूहानी कोशिश करते हैं, एफर्ट करते हैं, तो उनको ज़्यादा बेहतर तौर पर जो है वो हसूल इनाम में, रोज़गार में और इनामी बॉन्ड के में कामयाबी जो है वो हासिल होती है। तो अगर आप इनामी बॉन्ड में कामयाबी चाहते हैं तो उसके लिए आप ये लोहे इनामी बॉन्ड अमूमी जो है बनवा के पास रखें। इस हवाले से एक मजमून जो ख़ुसूसी तौर पर हमारा कशफ रूहानी जंतरी में दिया गया है उसके हवाले से आपको गाइड करेंगे, जिसमें लोहे इनामी बॉन्ड के हवाले से जो है प्रॉपर गाइड किया गया है। तो इसका ये है कि लोहे इनामी बॉन्ड जो है ये एक ख़ास अमल है जिसके ज़रिए आप हसूल इनाम में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। और वो ख़वातीन हज़रात जो हसूल इनाम की ख्वाहिश रखते हैं लेकिन अरसा दराज से कोशिशां हैं लेकिन इस सिलसिले में उनकी कामयाबी नहीं हासिल हो सकी, तो उनके लिए ये बेहतरीन अमल है। उनको चाहिए कि ये जो अमल तैयार किया जाता है इसकी आयत मुबारका है, अल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशा, यानी
ترجمہ اس کا ہے کہ اللہ جسے چاہتا ہے رزق میں فراخی عطا کرتا ہے، یعنی یہ فراخی رزق کی، وسعت رزق کی اور کشادگی رزق کی آیت ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے 915 ہے۔ اس کے بعد جو ہے جس کے لیے نام تیار کرنا ہے اس کا نام جو ہے وہ ربیہ بنت شوکت ہے، اس کے بعد 1465 ہے۔ اس کے علاوہ بعض جو عمل ہم تیار کرتے ہیں اس میں جو ہے وہ اس کی مالیت بھی جمع کی جاتی ہے، اور بعض جگہوں پہ عالی مالیت کو جمع نہیں کیا جاتا۔ تو اس کے بعد جو ہے اس میں جو اس دیگر اعداد جمع کر کے تو خصوصی طور پر جو ایک مجموعی عدد حاصل ہوتا ہے وہ 20,130 ہے، اور اس میں سے آپ کو نقشی عدد بنانے کے لیے -30 کر کے 4 پہ تقسیم کریں گے تو 5025 جو ہے اس کا نقشی عدد جو ہے وہ نکل آتا ہے، 5025۔ اب آپ نے اس 5025 سے جو ہے وہ مربع نقش جو ہے وہ تیار کرنا ہے لوہے انعامی بانڈ کا، اور اس پہ دونوں سائڈ اوپر اور نیچے جو ہے وہ آیت مبارکہ لکھنی ہے، اور دوسری طرف جو ہے اسماء الحسنی یا منیم جو ہے وہ لکھنا ہے، اور دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ یا فاتحہ کا نقش مبارکہ بنانا ہے، اور ان فاتحنا لک فتحا مبینہ جو ہے آیت مبارکہ لکھنی ہے، اور دوسری سائڈ پہ جو ہے عمل اور اس سے متعلقہ صدقات و پڑھائی، اور خصوصی طور پہ اس کو میٹل کے اوپر آپ نے تیار کرنا ہے۔ تو یہ لوہے مبارکہ جو ہے اس طریقے سے تیار ہوگی۔ نیکسٹ جو ہے وہ اس لوہ کو آپ اپنے پاس رکھیں، انعامی بانڈ کے ساتھ رکھنا چاہیں تو ساتھ رکھ لیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس انعامی بانڈ نہیں ہوتے، انہوں نے بینکوں میں رکھوائے ہوتے ہیں یا کسی کے پاس امانت دیے ہوتے ہیں، تو ایسے افراد کے لیے یہ کہ وہ اب اس کو اپنے پاس الماری میں، دراز میں، ڈاکومنٹ کے ساتھ، کمرے میں، گھر میں، کہیں بھی آپ اس کو اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، تو آپ کو یہ اسی طریقے سے فائدہ دے گی یہ لو، اور جیسے آپ کے بانڈس کے ساتھ ہے۔ اور آپ اس کو کہیں بھی اپنے پرس میں، ہینڈ بیگ میں رکھ سکتے ہیں، اس کو ضروری نہیں ہر وقت اپنے ساتھ رکھنا ضروری نہیں ہے۔ اور پرائز بانڈ اگر آپ کے پاس ہیں تو تب بھی اچھی بات ہے، نہیں بھی ہیں پرائز بانڈ اگر آپ نے کہیں اور رکھے ہوئے ہیں تو تب بھی آپ اس کو جو ہے لوہے انعامی بانڈ کو جو ہے کہیں بھی رکھیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، اور جب انعامی تاریخ آئے گی تو انشاءاللہ آپ کو حصول انعام میں کامیابی ملے گی۔ اس کو میٹل پہ کندہ کیا جاتا ہے، جیسے کہ آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ دھات کے اوپر یہ اس کے مختلف نقش وغیرہ جو ہے وہ کھدائی کر کے نقش وغیرہ عمل تیار کیا جاتا ہے۔ دوسری سائڈ پہ بھی جو ہے وہ عمل جو ہے وہ ساتھ تیار کیا جاتا ہے، تو دونوں سائڈیں جو ہے اس پہ لو جو ہے وہ تیار کی جاتی ہے، اور دھات پہ گولڈن میٹل کے اوپر تیار کی جاتی ہے، کھدائی کر کے تیار کی جاتی ہے، نیک ساتوں میں تیار ہوتی ہے، مشتری کے لیے خاص طور پہ مشتری کی سات اور شمس کی سات میں یہ عمل جو ہے وہ تیار کیا جاتا ہے۔ جمعرات یا جمعے کا دن جو ہے وہ خاص طور پہ اس کے لیے اچھا اور مناسب دن ہے، اس دوران یہ لوہے مبارکہ تیار کی جاتی ہے۔ تو یہ لوہے مبارکہ اگر آپ کے پاس ہوگی تو انشاءاللہ آپ کو جو پہلے اگر آپ نے سال ہر سال سے پرائز بانڈ لے کے رکھے تو اگر آپ کو کامیابی نہیں مل رہی تو اس لوہے مبارکہ کے بنانے کے بعد آپ کی زندگی میں کامیابی جو ہے وہ دستک دے گی، انشاءاللہ حصول انعام میں کامیابیاں شروع ہو جائیں گی۔ اور اس کے علاوہ ایک وظیفہ بھی آپ کو بتاتے ہیں جو انعامی چانس میں کامیابی کے لیے، حصول انعام میں کامیابی کے لیے، اور وسعت رزق کے لیے، کشادگی رزق کے لیے، آمدن میں اضافے کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، جاب میں ترقی کے لیے، رزق روزی میں اضافے، کیونکہ عمل غنا جو ہے وہ صرف اور صرف ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف آپ کے انعامی بانڈ میں آپ کو کامیابی دے گا، بلکہ اوورآل آپ کی جو مالی اور معاشی زندگی ہے اس کے حوالے سے یہ وظیفہ بہت پاورفل ہے۔ یہ 3 نام اللہ کے، یا غنی ہوں، یا واسع ہوں، یا رزاق ہوں، یا غنی ہوں، یا واسع ہوں، یا رزاق ہوں۔ اس کو آپ اس اللہ کے ان ناموں کو 300 بار، 500 بار یا 786 بار، 786 بار یا 500 بار پڑھ لیں، اول آخر 7 دفعہ درود شریف کے ساتھ، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ اس کو ریگولر پڑھنا شروع کر دیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی رزق میں وسعت ہو جائے گی، کاروبار میں ترقی ہونا شروع ہو جائے گی، آمدن میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، قرض اترنا شروع ہو جائے گا، روزگار میں اضافہ ہو جائے گا، جاب میں ترقی ہو جائے گی انشاءاللہ، اور آمدن اور روزگار جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائیں گے، اور سب سے بڑی چیز جو ہے کہ حصول انعام میں آپ کو کامیابی جو ہے وہ نصیب ہوگی۔ تو وظیفہ دوبارہ بتا دیتے ہیں، یا غنی ہوں یعنی، اور یا واسع ہو، اور یا رزاق ہو، اور یہ تینوں اسماء الحسنی رزق سے تعلق رکھتے ہیں اور خصوصی عمل ہیں یہ۔ تو 300 بار، 500 بار، 786 بار ان کا ورد کریں اکٹھا، اول آخر 7 دفعہ درود شریف کے ساتھ، تو یہ ایک بڑا ہی طاقتور، بڑا ہی مؤثر عمل ہے۔ تو اس کی برکت سے انشاءاللہ آپ کے جو ہے
مالی معاملات و مشکلات ہیں، اور حصول انعام کامیابی جو ہے وہ آپ کو حاصل ہوگی۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ یہ لوگ بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر سکرین پہ دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سکرین پہ واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ آپ کی سبسکرپشن جو ہے ہمارے لیے ایک آکسیجن کا درجہ رکھتی ہے، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر نئی نئی ویڈیوز آپ کے لیے تیار کر کے آپ کو بھیج سکیں، کریٹیو چیزیں آپ کو جو ہے وہ پہنچا سکیں، آپ کے سوالات کے جوابات پہنچا سکیں۔ تو آپ کی طرف سے جو ہے وہ ایک تحفہ اگر کو دیا جا سکتا ہے تو وہ یہ ہماری ویڈیو کی سبسکرپشن ہے، اور اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے دوستوں سے، آپ سے، اپنے ارد گرد کے لوگوں سے، اور اچھے اچھے کمنٹس بھی اپنے جو ہے وہ اس سے بھی ہمیں جو ہے وہ نوازیں۔ اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ بھی آپ رابطہ کریں کہ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی انکوائری لینا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں۔ ہم آپ کو واٹس ایپ پہ زیادہ پراپرلی اس میں گائیڈ کرنے میں کامیاب ہوں گے، اور انشاءاللہ آپ کو بہتر سے بہتر جو ہے وہ گائیڈنس جو ہے وہ آپ کو دیں گے۔ کسی بھی قسم کے مزید کو کنسلٹنسی چاہتے ہیں، لکی سٹون چاہتے ہیں، لو بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری فرمائے، ترقی عطا فرمائے، کامیابی عطا فرمائے، ہمارے مسائل مشکلات حل فرمائے، حاجات پوری فرمائے، دین و دنیا کی تمام ترقیاں، کامیابیاں، خوشحالیاں، برکتیں، رحمتیں عطا فرمائے، ہر طرح کی نحوستیں، گردشیں، بندشیں، بد اثرات جو ہیں وہ ختم فرمائے، اور ترقی، خوشحالی، خیر و برکت، کامیابی، فتح و نصرت جو ہے وہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔